थाना सदर पुलिस ने एक कामयाब कार्रवाई करते हुए अंधे कत्ल के जो मुलजमान थे उनको ट्रेस कर लिया और ये सिर्फ 15 दिन के अंदर तमाम तर कार्रवाई जो है उन्होंने मुकम्मल की, जिससे जो है शक पड़ा। सबसे पहले मकतूल की सिस्टर थी, बड़ी सिस्टर, उसका नसीम माइम नाम था। उसका मोबाइल डाटा लिया तो उसमें रात 12-1 बजे तक वो भी जाग रही थी। रास्ते से हटाने के लिए इकबाल ने अपने तो 4-5 दोस्त जो थे किराए पे हायर किए, उनको 2 लाख रुपए की इवज़ जो है इनसे डील की कि आप आके इसको मेरे साथ कत्ल करने में मदद करें। जिस पर वो दोनों 4 अफराद, 3 इसके हमरा और चौथा मोहम्मद इकबाल, ये चारों आए। रात को इकबाल ने एक ज़रूरी दवाई से एक जहर भी ली। पहले उसको जहर पिलाई ज़बरदस्ती, उसके बाद उसका गला दबा के उसको कत्ल कर दिया। मौके पर हम गए हैं तो मकतूल को देखा और उसकी बॉडी को देखा तो उसके मुंह से जाग आ रही थी और गला चेक किया तो गले पे साफे से गला घुटा गया था। अल्लाह पाक ने वो हिसाब करे मैं दादा मैं जिंदा बहरी ना जावा, जो मेरी भुआ दा पुत्र है, मैं अपना नुकसान आपके देखना अज देख ये गल हथ कड़ियाँ पाई खड़ा, मैं सुख दी गुजरना खड़ा। मेरे जीके के मेरे बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, रोंदे बैठे घरे, हाल कुन पे हाल। मैं तो दुआई मंगदा, नमाज पढ़ना 5 वक्त, कुरान पढ़दा, मैं तो रब्बा मेरे को उन्हें मत्थे ना ला। जी बिल्कुल, जलालपुर पीरवाला थाना सदर पुलिस ने एक कामयाब कार्रवाई करते हुए अंधे कत्ल के जो मुलजमान थे उनको ट्रेस कर लिया और ये सिर्फ 15 दिन के अंदर तमाम तर कार्रवाई जो है उन्होंने मुकम्मल की, जिससे जो है इलाके के लोगों ने इनको शाबाश के साथ इनकी कारकर्दगी को खूब सराहा है। मैं इस वक्त SHO सदर जलालपुर पीरवाला तहरामान के साथ उनके ऑफिस के अंदर मौजूद हूँ। एक कत्ल जो यहाँ हुआ, अंधा कत्ल, उसके हवाले से हम मज़ीद उनसे बात करते हैं। जी सर, बताइएगा कि ये कैसे आपको पता चला और ये कत्ल क्यों किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 नवंबर की रात 1 बजे तकरीबन हमें इत्तला मौसूल हुई कि एक मोहम्मद असलम नामी शख्स जो है अपने घर से मुलिका बहाने में मुर्दा हालत में पाया गया। हमने मौके पे अपनी टीम के हमरा गए, वहाँ जाके हमने सारी तफ्तीश की। FIR दर्ज करने के बाद जैसे ही हमने दूसरे-तीसरे दिन इसकी जो हमें शक पड़ा, सबसे पहले मकतूल की सिस्टर थी, बड़ी सिस्टर, उसका नसीम माइम नाम था। उसका मोबाइल डाटा लिया तो उसमें रात 12-1 बजे तक वो भी जाग रही थी। उसकी एक बंदे से मुसलसल रब्ता जा रहा था। जब हमने उस बंदे को उठाया, उसका नाम मोहम्मद इकबाल जो है वो उनका रिश्तेदार था, उससे इसके मुसलसल रब्ते पाए गए। मोहम्मद इकबाल को जब इंटेरोगेट किया गया तो उससे पता चला कि मोहम्मद इकबाल को मोहम्मद असलम मकतूल ने अपने घर आने से मना किया हुआ था। वो अक्सर इसको मना करता था। इस बात पे इनकी 2-4 दफ़ा लड़ाई भी हुई, लेकिन ये बाज ना आ रहा था। इन दोनों ने उसको रास्ते से हटाने के लिए इकबाल ने अपने तो 4-5 दोस्त जो थे वो किराए पे हायर किए, उनको 2 लाख रुपए की इवज़ जो है इनसे डील की कि आप आके इसको मेरे साथ कत्ल करने में मदद करें। जिस पर वो दोनों 4 अफराद, 3 इसके हमरा और चौथा मोहम्मद इकबाल, ये चारों आए। रात को इकबाल ने एक ज़रूरी दवाई से एक जहर भी ली। पहले उसको जहर पिलाई ज़बरदस्ती, उसके बाद उसका गला दबा के उसको कत्ल कर दिया। हमने मौके की जियो फेंसिंग कराई। जियो फेंसिंग कराने के बाद जो इसमें लोग शामिल हुए, हमने 5 मुलजमान को जो है वो असल मुलजमान को गिरफ़्तार करके जेल भिजवा दिया और मोहम्मद इकबाल से जो बकाया दवाई की ज़रूरी दवाई जहर इस्तेमाल हुई थी वो भी हमने इसे बरामद कर ली। जी सर, ये आप मुझे बताइएगा कि ये टोटल जो आपने मुलजमान को गिरफ़्तार के कितने दिनों के अंदर ये मुकम्मल किया है और इसके लिए आपको क्या क्या ज़रूरियात थी, जो टेक्निकल चीज़ें होती हैं जिस तरह आपको प्रोवाइड की जाती हैं, तो आप किस तरीके से इनको ट्रेस करके ले आए? जी बिस्मिल्लाह। सबसे पहले तो हमने जियो फेंसिंग के ज़रिए जो है हमने उसको फौरी तौर पे जियो फेंसिंग कराई और उसका रिज़ल्ट मंगवाए। उस रिज़ल्ट में जो आउटसाइडर थे, जो दूसरे इलाके के लोग इस मौके पे आए हुए थे, हमने सबसे पहले उनको गिरफ़्तार किया। जैसे उनको गिरफ़्तार किया और उनसे पूछा कि आपको यहाँ आने रात 1 बजे आने का क्या मकसद था, तो फौरी तौर पर ये हमें जो है उससे क्लियर हो गया कि ये अफराद जो है वो कुएँ वाली जगह से 35-40 किलोमीटर दूर से आकर इसको कत्ल करने के बाद जैसे ही वापस जाते हैं और अब सुबह तक जाग रहे होते हैं, हमें मेन जो है वहाँ से इसकी सारी रहनुमाई मिली। सर, ये पहले सुना जाता था कि बड़े शहरों में किराए के कातिल पाए जाते हैं, अब ये देहाती इलाका है, जनूबी पंजाब का आखिरी तकरीबन ये तहसील है जलालपुर पीरवाला, यहाँ भी किराए के कातिल पाए जाते हैं क्या? इस तरह के पहले भी इस थाने के अंदर कोई वाक़यात हुए हैं? नहीं, ऐसा पहले वाक़या कोई नहीं हुआ। ये भी कोई प्रोफेशनल नहीं है, ये मज़दूर हैं, लेबर थी, इसने उनको वर्गला के आए, कुछ भी नहीं होता। तो इतनी अमाउंट भी नहीं है, टोटल 2 लाख जो है 4 बंदों में तकसीम होनी थी, वो भी इसने उनको मुकम्मल अमाउंट नहीं दी। तो ये कोई रेगुलर कातिल नहीं थे, सिर्फ एक दोस्ती की बिना पर एक फ़ारूक नामी शख्स है, उसके वर्गलावे में आकर इसने उनको यहाँ पे बुला के उनसे कत्ल करवा दिया।
امجد رندھاوا صاحب، آپ اس کیس کے تفتیشی ہیں، آپ کو پہلے جب اطلاع ملی تو آپ پہنچے وہاں موقع پر جا کر آپ نے کیا دیکھا؟ سب سے پہلے موقع پہ ہم گئے ہیں تو مقتول کو دیکھا اور اس کی باڈی کو دیکھا تو اس کے منہ سے جاگ آ رہی تھی، اور گلا چیک کیا تو گلے پہ صافے سے گلا گھٹا گیا تھا۔ تو پی ایس ایف ٹیم آئی، اس نے صافہ قبضے میں لیا اور جو شواہد تھے دوائی کے وہ بھی انہوں نے لیے۔ اس کے بعد ہم نے اس کی پوسٹ مارٹم کروایا، اس کی ڈیڈ باڈی کو حاصل کیا، پوسٹ مارٹم کروایا۔ پوسٹ مارٹم کے بعد ہم نے لاش ورثہ کے حوالے کی اور تفتیش کا آغاز کر دیا۔ تفتیش میں ہم نے ان کے ڈیٹے حاصل کیے، جیو فینسنگ کرائی، ڈیٹوں سے ہم نے پھر یہ ملزمان کو ٹریس کیا اور ان کو جیل بھجوایا۔ صحیح سر، جس وقت آپ موقع پہ پہنچے وہاں بھی کوئی اور شواہد بھی تھے جس طرح کھر جات وغیرہ پائے جاتے ہیں، بھی آپ کو وہیں سے پتہ چل گیا تھا کہ یہ 4-5 لوگوں کا کام ہے، یا صرف باقی جو ہے آپ نے ڈیٹے سے یہ باقی ملزمان کو ٹریس کیا ہے؟ نہیں، موقع سے بھی ہمیں جب 4 بندوں کا ہم نے علاقے میں چیک کیا، جہاں جس راستے سے وہ گئے تھے، 4 لوگوں کے پاؤں نظر آئے۔ ان کی ہم نے کافی دور تک چیک کیا کہ نہر آتی ہے، نہر سے کھرے گم ہو گئے۔ صحیح۔ تو اقبال صاحب، آپ اسلم کے کیا لگتے ہیں؟ رشتہ دار ہیں، اور آپ یہ بتائیں کہ آپ کے کتنے بچے ہیں؟ میرا ایک بچہ ہے۔ اسلم کیا لگتا ہے آپ کا؟ ملیر لگتا ہے۔ کیوں مارا ہے اسے؟ بس غلطی بھی ہوئی ہے، کچھ اس سے مرنے والے کی غلطی، کچھ میری غلطی، ہر بندے پولیس کو پتہ ہے، علم ہے۔ 1.5 سال ہو گئے نہیں محکمے دے وچ میرا درخواست ہاں پرچے چل رہی ہیں، ذمہ دار ہر نو پتہ ہے، میرا سارا سردار خان ایوب خان انہوں بھی پتہ ہے، ساری کہیں رہنمائی نہیں کی تھی۔ تقریباً ہی ٹائم 40 لاکھ روپے دا مال ہا میرا اندر کول زمرات ہیں وہ کھا گئے، ہر بندے نو پتہ ہے۔ میں یہ برداشت کی تے، ہر شے میں برداشت کی تھی، ہر بندے نو پتہ ہے۔ انہیں کیا کیتے جڑے اج یہ مدعی بنے ہوئے دن، انہوں رپیٹر پکڑا دیتے ہیں، انہوں پسٹل پکڑا دیتے ہیں، میں کو زندگی دے جیوان تو تنگ کر دیتے، ہر بندے نو پتہ ہے۔ نسان کے وائن دے اتنا کہ انکوائری کرو بھی ہر بندہ آخری ایوب خان دی پول دے اتنے وہ میرا ناکا لائے کہاڑیاں کاتیاں چاہ کے میرے مارن بنا، میں خان ایوب خان تے کول دیتے ہیں، وال میں اتوں آیا۔ اقبال بھائی، یہ باقی باتیں چھوڑیں، مجھے آپ صرف اتنا بتائیں کہ آپ نے اس کو کیوں مارا؟ آپ کے ان کی بہن جو نسیم مئی ہے اس کے ساتھ تعلقات تھے؟ نہیں تعلقات تھے، یہ دنیا دا ہنائیں دفعہ آکھن چاہتے ہیں، بے ساری بہی گالو وہ جلے اتنے آخدہ آئی بھی میرا مال کس گالو کھا دی، وہ ایک صرف بہانہ کرنا چاہتے، سارا کوئی تعلقات کوئی نہیں۔ باقی گال ہے وہ میرے کو مارن چاہتا ہے، میری غلطی ہوئی ہے، اصل صرف گئے ہیں لت فائر مارن بھی جن ڈرا پھرا دوں سارا چھوڑ ونجے پاسا تاں کر دے وہ چھوارن پاگل جی انہیں بھائی دو وہ جاگ دے پیا، انہیں بھائی دو ہاتھ بھلائے انہیں وعدہ میں آیا کھڑا ہاتھ بھی ہونا جڑے میرے نال اللہ چھوڑا غلطی تھا میری جو میں نہ گھن کے ویندا انہیں اتنے ہاتھ رکھ کے اللہ سے ان کی جیند گھن کی دی۔ کتنے پیسے طے کیے تھے اور کون کون تھے وہ بندے اور کہاں کے رہائشی تھے؟ تشویشی کو سارا کچھ علم ہے، پتہ ہے۔ میں کوئی دس چھوڑ 4 بندے ہو رہے، چوتھا مایا ایک دن ہم جی ہاں میں کوئی نہیں ہوں واقف، میں انہیں واقف کوئی نہ ہم نا میں نہیں۔ آپ کی ڈیلنگ پھر کس نے کروائی؟ آپ نے 2 لاکھ روپے دینے کے وعدہ کیا تھا؟ ایک دن اصغر ہے، بے دن شاہد ہے، بے دن کیا ہے تیجے دن شاہد۔ نہیں، وہ کس چیز پہ لے آئے تھے آپ؟ میرے جہاں تک اطلاع میں ہے کہ آپ نے ان کو موٹر سائیکل پہ 4 اکٹھے آئے تھے، پھر بہادر پور بیٹھ کر آپ نے کسی ہوٹل پہ کھانا کھایا، اس کے بعد پھر آپ نے جا کے اس کو قتل کیا۔ تو آپ کی دشمنی تو پہلے بھی چل رہی تھی، قتل کرنے کی ایسی کیا نوبت آئی کہ آپ نے قتل کا سارا منصوبہ ہی کوئی نہ، قتل کران کا منصوبہ بھی کوئی نہ، بس غلطی وہ بچے جنہوں پکڑان پن بھائی تو دھاڑ دھاڑ شد کی تو اتنے ہاتھ ریوان پن اس طرح کر دے اللہ پاک نے وعدہ میں کی کھڑا مگر یہ سارا کوئی منصوبہ نہ بھی اس بھائی نو قتل کر۔ کتنا پچھتاوا ہے آپ کو؟ آپ وہ 7 بچوں کا باپ تھا، آپ کا بھی بچے ہیں، گھر آپ کا بھی تباہ ہو گیا، ان کا بھی۔ ہلکا اللہ پاک نے وہ حساب کرے میں تو آدم جیندہ باہر ہی نہ جاواں، جو میری بھوا دا پتر ہے، میں اپنا نقصان آپ کی کھڑا اج دیکھ یہ گل ہاتھ کڑیاں پائی کھڑا، میں سکھ دی گزرنا کھڑا، میرے جی کے میرے بچے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، روندے بیٹھے گھر حال کن پہ حال ہاں، میں تو دعائیں منگدا، نماز پڑھدا، 5 وقت قرآن پڑھدا، میں تو رابا میرے کو انہیں متھے نہ لا، میرے پچھلے بس میری انہیں دی ہمشیرہ میرے گھر چے، میری ہمشیرہ انہیں دے گھر چے، اساں آپ شرمشار میرا کی میں اکھی متھے لگے، میں اپنے آپ پچھتا
جی ناظرین، بالکل آپ نے یہ جلال پور پیروالا کی پوری کہانی سنی۔ ہمیشہ ہم جلال پور تحصیل کو جو ہے اچھی کارکردگی اور اچھا مثبت جو چہرہ ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے رہتے ہیں ہمیشہ، اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ جلال پور پیروالا کا ایک بھیانک چہرہ ہم عوام کے سامنے رکھ رہے ہیں، جس سے ہمیں بھی تکلیف ہے اور ہمارے علاقے کے لیے ایک بدنامی بھی ہے۔ لیکن اس طرح کے جو کرائم ہوتے ہیں ان کا جو ہے کوئی نہ کوئی سد باب ہونا چاہیے، اور اس طرح کے لوگوں کو جو ہے وہ کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے، تاکہ اس طرح کے جو ظلم ہیں اور اس طرح کے جرائم ہیں وہ دوبارہ جنم نہ لیں۔ جی